हैदराबाद के फिल्म नगर इलाके में इतवार की अरल सुबह एक फेरारी स्पोर्ट्स कार जिसकी मालियत कई करोड़ रुपए बताई जा रही है, मुबैना तौर पर तेज रफ्तारी के बाइस बेकाबू होकर एक मकान के मरकजी गेट से जा टकराई। हादसे के बाद कार में सवार अफराद गाड़ी को मौके पर ही छोड़कर फरार हो गए, जबकि पुलिस के पहुंचने से पहले ही वो वहां से निकल चुके थे। हादसे में मकान का गेट मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया, जबकि फरारी कार का अगला हिस्सा भी बुरी तरह मुतासिर हुआ। इतला मिलने पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर गाड़ी को अपनी तहवील में ले लिया। पुलिस इस बात की भी तहकीकात कर रही है कि आया हादसा नशे की हालत में गाड़ी चलाने के बाइस पेश आया या नहीं। पुलिस सीसीटीवी फुटेज का जायजा ले रही है ताकि ड्राइवर की शनाख्त की जा सके, जबकि गाड़ी के रजिस्ट्रेशन रिकॉर्ड की मदद से उसके मालिक का भी सुराग लगाया जा रहा है। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी है, जबकि मज़ीद तफसीलात का है इंतजार। बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी को चैलेंज देते हुए कहा कि अगर उन्हें दोबारा इख्तिदार में आने का यकीन है तो वो बल्दियाती इंतखाबात, मुनहरिफ अरकान असम्बली की खाली करदा नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात कराएं या फिर असम्बली तहलील करके नए इंतखाबात का सामना करें। तेलंगाना भवन में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए केटीआर ने दावा किया है कि खुद वज़ीर आला की जानिब से कराए गए एक अंदरूनी सर्वे में भी बीआरएस को असम्बली की 38 नशिस्तें जीतने की पेशन गोई की गई है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि रेवंत रेड्डी का दोबारा इख्तिदार में आने का ख्वाब महज एक ख्याली पुलाव है। उन्होंने वज़ीर आला को चैलेंज किया कि अगर ऐसा कोई सर्वे मौजूद नहीं है तो वो भगवान के नाम पर हलफ उठाकर उसकी तरदीद करें। हैदराबाद के वनस्थलीपुरम इलाके में हफ्ता और इतवार के दरमियानी रात एक नामालूम शख्स को कत्ल कर दिया गया, जिसकी नाश इतवार 12 जुलाई की सुबह सड़क के किनारे से बरामद हुई। मुकामी रिहायशियों ने एआरटी थिएटर के करीब सड़क के किनारे नाश देखकर फौरी तौर पर पुलिस को इतला दी। इतला मिलते ही वनस्थलीपुरम पुलिस मौके पर पहुंची और मुआयना करने पर पता चला कि मकतूल के जिस्म पर चाकू के मुतादिद जख्म मौजूद थे। पुलिस ने नाश को शनाख्त के लिए उस्मानिया जनरल अस्पताल के मुर्दाखाना मुंतकिल कर दिया, जहाँ उसे महफूज रखा गया है। पुलिस मकतूल की शनाख्त और कत्ल की वजूहात मालूम करने की कोशिश कर रही है। मीडिया से बात करते हुए वनस्थलीपुरम पुलिस ने बताया है कि इतवार की सुबह तकरीबन 6:30 बजे थिएटर के करीब तकरीबन 50 साल नामालूम शख्स की नाश मिली, जिसे पोस्टमार्टम और शनाख्त के लिए मुर्दाखाना मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने मुख्तलिफ दफात के तहत मुश्तबा मौत का मुकदमा दर्ज कर लिया है, जबकि वाक़े की मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात जारी है। हमारा सहारा यूथ एंड वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से निर्मल के मुख्तलिफ वार्ड्स में SIR फॉर्म्स की खानापुरी और अवामी खिदमात का सिलसिला जारी है। आज मोहल्ला असरा कॉलोनी में कैंप मुनक़िद करते हुए सोसाइटी के सदर शेख इरशान की रास्त निगरानी में उनकी टीम आफरीन खानम, माहीन, ताहिरा, अब्दुर्रज़ाक, फ़हीम, अफ़ान ने इस कैंप में SIR फॉर्म्स की खानापुरी करते हुए मुफ्त खिदमात अंजाम दे रहे हैं। वाज़ेह है कि निर्मल के बल्दी वार्ड्स में ये सोसाइटी कोई 12 दिन से लगातार इस तरह के कैंप का इनेकाद अमल में लाते हुए अवामी खिदमत कर रही है, जो काबिल सिताइश है। सदर सोसाइटी शेख इरशान ने कहा है कि हमारे मुल्क का दस्तूर अपने शहरियों को वोट देने, इंतखाब लड़ने और अपने नुमाइंदे का इंतखाब करने का हक अता करता है। दर हकीकत इंतखाबात के बगैर जमहूरियत का तस्वुर नहीं किया जा सकता और यही जमहूरियत की ताकत है जो मुल्क के हर शहरी को अपने इजहार की आज़ादी देती है। इसलिए अपने वोट की अहमियत को समझें और अपना नाम वोटर लिस्ट में शामिल करवाने में कतई लापरवाही न करें। निर्मल से सैयद जलील अजहर की रिपोर्ट। रियासती हुकूमत की बावखार फलाही स्कीमात, शादी मुबारक और कल्याण लक्ष्मी के तहत मिलने वाली माली इमदाद के मुंतज़िर गरीब खानदानों के लिए एक अहम खबर सामने आई है। मौजूदा पॉलिसी के मुताबिक लड़की की जानिब से शादी के बाद इस स्कीम के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त दी जाती है, जिसके बाद MRO और RDO सतह पर तफसीलात की जाँच की जाती है। मुकामी MLA की हतमी मंजूरी के बाद दरख्वास्त गुजारों को चेक की शक्ल में इमदाद फराहम की जाती है। ताहम अब ये तस्दीक़ी अमल दरख्वास्त गुजारों के लिए शदीद परेशानी का बाइस बन रहा है। इस अमल में काफ़ी ताख़ीर हो रही है, जिसकी वजह से हज़ारों दरख्वास्तें एक साथ से ज़ायद अरसे से देर इंतबा है। हुकाम का कहना है कि रोज़मर्रा के इंतजामी जिम्मेदारियों, दीगर फलाही स्कीमात, मरदमशुमारी, वोटर लिस्टों की जामिनत रसानी जैसे कामों के भारी दबाव की वजह से बर वक्त तस्दीक नहीं कर पा रहे हैं। मौजूदा निज़ाम में एक बड़ा मसला ये सामने आया है कि जब तक तमाम सरकारी मराहिल और अवामी नुमाइंदों के जरिए चेक मुस्तहिक़ीन के हवाले किए जाते हैं, तब तक कई बार चेक्स की मियाद ही खत्म हो जाती है। इस संगीन सूरत हाल को देखते हुए हुकूमत अब चेक के निज़ाम को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का इरादा रखती है। उसके बजाय इमदादी रकम को बराह रास्त फ़ायदा
اٹھانے والوں کے بینک کھاتوں میں منتقل کرنے کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ بینک کھاتوں میں راست رقم منتقل کرنے سے چیکس کی پرنٹنگ، ٹرانسپورٹیشن اور آڈیٹنگ جیسے پیچیدہ مسائل خود بخود ختم ہو جائیں گے۔ درخواستوں کی جانچ اور منظوری کے عمل کو تیز اور شفاف بنانے کے لیے حکومت ایک مخصوص اور نیا پورٹل متعارف کرانے کی تجویز سنجیدگی سے غور کر رہی ہے۔ حکومت کو اس ممکنہ فیصلے سے جہاں غریب خاندانوں کو بروقت امداد مل سکے گی، وہیں دفتری چکروں اور چیک کی میعاد ختم ہونے جیسے مسائل سے بھی ہمیشہ کے لیے نجات ملنے کی امید ہے۔ حیدرآباد کے KBR پارک روڈ پر ہفتے کی رات ایک تیز رفتار BMW کار بے قابو ہو کر سڑک کے درمیان موجود ڈیوائیڈر پر چڑھ گئی، جس کے باعث علاقے میں ٹریفک شدید متاثر ہوئی۔ پولیس کے مطابق ابتدائی تحقیقات سے شبہ ہے کہ حادثہ تیز رفتاری اور لاپرواہی سے گاڑی چلانے کے باعث پیش آیا۔ حادثے کے بعد کار کچھ دیر تک ڈیوائیڈر پر پھنسی رہی، جس سے سڑک پر ٹریفک جام کی صورتحال پیدا ہو گئی۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچی، ٹریفک کو معمول پر لایا اور گاڑی کو وہاں سے ہٹانے کے اقدامات کیے۔ پولیس نے کار کے ڈرائیور کو تحویل میں لے لیا، جبکہ حادثے کا شکار گاڑی کو ٹو کر کے تھانہ منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے ڈرائیور کی مکمل شناخت اور حادثے کی وجوہات سے متعلق مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ بنگلورو کے مراٹھا ہلی علاقے میں فلپکارٹ کے ایک 22 سالہ ڈیلیوری ایجنٹ وجے ملک ارجن کامت کو ایک خاتون کے ساتھ مبینہ جنسی ہراسانی اور نازیبہ حرکت کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ہفتے کی شام ملزم آرڈر کی ڈیلیوری کے لیے منیکولالا کے ایک اپارٹمنٹ پہنچا، جہاں اس نے باتھ روم استعمال کرنے کی اجازت مانگی۔ خاتون نیلوفر فاطمہ کا الزام ہے کہ باتھ روم سے باہر آنے کے بعد ملزم نے اس کے سامنے نازیبہ حرکت کی۔ متاثرہ خاتون نے واقعے کی ویڈیو ریکارڈ کر کے سوشل میڈیا پر شیئر کی، جس کے بعد مراٹھا ہلی پولیس نے فوری نوٹس لیتے ہوئے ان کی شکایت پر مقدمہ درج کر لیا۔ مقامی پولیس نے مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا، ملزم کو گرفتار کر لیا گیا اور اس کے خلاف قانونی کارروائی جاری ہے، جبکہ پولیس واقعے کی مزید تفتیش کر رہی ہے۔ حیدرآباد کی جبلی ہلز پولیس نے تمل فلموں کی معروف اداکار آریہ کے خلاف شوٹنگ کے آلات کرائے پر لینے کے بعد بقایا رقم ادا نہ کرنے کے الزام میں دھوکہ دہی کا مقدمہ درج کیا ہے۔ یہ معاملہ اتوار کو مندرام پر آیا۔ شکایت کنندہ جاوید، جو طاہر سینیٹیکس نامی پروڈکشن ہاؤس کے مینیجر ہے، نے اپنی شکایت میں الزام لگایا ہے کہ اداکار آریہ نے ان کی کمپنی سے شوٹنگ کا سامان کرائے پر حاصل کیا، لیکن 1.80 کروڑ روپے کا بل ادا نہیں کیا۔ شکایت کی بنیاد پر جبلی ہلز پولیس نے اداکار آریہ کے خلاف BNS کی دفعہ 318 کے تحت دھوکہ دہی کا مقدمہ درج کر لیا۔ جبلی ہلز پولیس نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا ہے کہ اداکار آریہ کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اور معاملے کی مختلف زاویوں سے تحقیقات کی جا رہی ہے۔ ضلع رنگاریڈی شاہآباد قتل واقعے میں پولیس کی مبینہ لاپرواہی کے الزامات کے درمیان جہاں ایک سب انسپکٹر کو معطل کر دیا گیا، وہیں دوسری جانب یہ حیرت انگیز انکشاف ہوا کہ ملزم جیل نہیں گیا، جبکہ اس نے ضمانت قبل از گرفتاری حاصل کر لی تھی۔ اس معاملے پر فیوچر سٹی پولیس کمشنر ترون جوشی نے ہفتے کی صبح شاہآباد کے انسپکٹر کانتا ریڈی اور SI رمیش سے تفصیلات حاصل کی، جس کے بعد فوری طور پر SI رمیش کو معطل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ پولیس کے مطابق پاکسو کیس کی تحقیقات میں لاپرواہی برتنے کی وجہ سے ملزم کو ضمانت قبل از گرفتاری حاصل ہوئی۔ ارکان خاندان کا کہنا ہے کہ اگر پولیس نے ان کی شکایت پر بروقت توجہ دی ہوتی تو راج کمار کے ہاتھوں 6 افراد کا قتل نہ ہوتا۔ واضح ہے کہ راج کمار گزشتہ سال سے ایک کم عمر لڑکی کو ہراساں کر رہا تھا۔ جب لڑکی کے خاندان نے اس بارے میں بات کی تو دونوں خاندانوں کے درمیان کشیدگی پیدا ہو گئی، چونکہ دونوں کے گھر ساتھ ساتھ تھے۔ اس لیے راج کمار مسلسل لڑکی کا پیچھا کرتا اور اسے تنگ کرتا رہا، جس کے باعث لڑکی کی والدہ نے اپنے گھر کے باہر CCTV کیمرے نصب کر دیے تاکہ خاندان کی حفاظت یقینی بنائی جا سکے۔ ارکان خاندان کا کہنا ہے کہ ایک نچلے متوسط طبقے کے خاندان کا اپنی حفاظت کے لیے CCTV لگانا اس بات کا ثبوت ہے کہ راج کمار انہیں کس حد تک ہراساں کر رہا تھا۔ راج کمار کے خلاف 16 مئی کو لڑکی کے والدہ کی شکایت پر پاکسو کیس یعنی کہ بچوں کے جنسی جرائم سے تحفظ قانون کے تحت مقدمہ درج کیا گیا، کیونکہ اس نے نہ صرف لڑکی کو ہراساں کیا بلکہ جان سے مارنے کی بھی دھمکیاں دی۔ مقدمہ درج ہونے کے فوراً بعد راج کمار روپوش ہو گیا۔ رپورٹ کے مطابق 12 جون کو راج کمار کو پیشگی ضمانت ملنے تک پولیس نے اس کی تلاش میں خاطر خواہ دلچسپی نہیں دکھائی۔ مقتول لڑکی کے خاندان والوں کا الزام ہے کہ تقریباً 1 سال تک ہراسانی کے باوجود پولیس نے جان بوجھ کر ملزم کے خلاف سخت کارروائی نہیں کی۔ مزید یہ کہ پاکسو کیس درج ہونے کے بعد راج کمار نے دوبارہ لڑکی کے خاندان کو دھمکی دی کہ وہ ان سے حساب چکائے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے اس بارے میں تحقیقاتی آفیسر SI رمیش کو بھی آگاہ کیا، مگر انہوں نے اسے سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا، جس کے چند ہی دن بعد راج کمار نے انتہائی پرتشدد حملہ کرتے ہوئے مجموعی طور پر 6 افراد کو قتل کر دیا۔ واضح ہے کہ راج کمار نے متاثرہ نابالغ لڑکی، اس کی نانی ماں کو قتل کرنے کے بعد اپنی بیوی اور 2 معصوم بچوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔
ملک بھر میں یکساں انتخابات سے متعلق بل کا جائزہ لے رہی مشترکہ پارلیمانی کمیٹی نے اس بارے کے اشارے دیے ہیں کہ سال 2029 میں عام انتخابات کے ساتھ ہی تمام ریاستوں کے انتخابات منعقد ہو سکتے ہیں۔ گوا کا دورہ کر رہی مشترکہ پارلیمانی کمیٹی میں شامل اراکین پارلیمان و ذمہ داروں نے مختلف تنظیموں اور اداروں کے سربراہان و غیر سرکاری تنظیموں کے ذمہ داروں سے ملاقات کے دوران دیے گئے اشاروں میں یہ بات کہی۔ بتایا جاتا ہے کہ ملک میں یکساں انتخابات کے ذریعے ہندوستان کی 7 لاکھ کروڑ کی معیشت کو محفوظ کیا جا سکتا ہے، جو مرحلے وار اور مختلف تواریخ میں ہونے والے انتخابات کے سبب خرچ ہوتے ہیں۔ صدر نشین مشترکہ پارلیمانی کمیٹی پی چودھری نے دعویٰ کیا ہے کہ مرکزی حکومت نے جو منصوبہ تیار کیا ہے، اس پر عمل آوری کے لیے اب تک جن لوگوں سے ملاقاتیں کی گئی ہیں ان میں 99% تنظیموں اور اداروں کے ذمہ داروں نے تائید کی ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ ملک میں یکساں انتخابات کے سلسلے میں پارلیمنٹ میں پیش کیے گئے 129 ترمیمی بل پر سول سوسائٹی، تعلیمی اداروں، غیر سرکاری تنظیموں کے علاوہ مختلف سیاسی جماعتوں کے قائدین کی رائے کے ساتھ ریاستی حکومتوں کی آراء حاصل کی جا رہی ہے اور اب تک جتنے لوگوں سے ملاقات کی گئی ہے ان میں 99% ملاقات کرنے والوں نے یکساں انتخابات کی تائید کی ہے۔